نے بیان کیا ہے کہ جس طرح پچھلے 100 سال انہوں نے سرمایہ دارانہ نظام پوری دنیا پہ مسلط کیا تھا اور اب آنے والے وقت میں ان کا ارادہ ہے، یمکرون او یمکر اللہ واللہ خیر الماکرین، یہ اپنا پلان کر رہے ہیں، دجال ظاہر اپنا ایک پورا عالمی نظام بنانے کی کوشش کرے گا، ان کا پلان اب یہ ہے کہ پوری دنیا میں کامیونزم لایا جائے، کامیونزم کی طرح کا ایک سسٹم، یعنی اس میں پورے انسانوں پہ، تو جو نیچے رہنے والے طبقہ ہے جس پر یہ حکومت کر رہے ہیں پوری دنیا کی آبادی کو کم کرنے کے بعد، اس پر یہ کمیونزم نظام نافذ کریں گے، اور جو رولنگ ایلیٹ ہے اوپر یہ کیپٹلسٹ ہی رہیں گے، ظاہر ہے کیونکہ اس سے خون نچوڑ کے جس طرح بھی انہوں نے پچھلے کرونا میں کیا ہے کہ 2 ٹریلین ڈالر کمائے انہوں نے، پوری دنیا کا کاروبار تباہ کر کے، پوری دنیا کو تباہ برباد کر کے، نوکریاں ختم کر کے، جو ویلتھ ٹرانسفر ہوا ہے اوپر وہ تقریباً 2 ٹریلین ڈالر کا، تو وہ رہیں گے یہ گلوبل ایلیٹ جو کہ حکمران طبقہ ہوگا، جو سمجھتے ہیں جو کہ جو ان کے دجال آ رہا ہے یا جن کو مسیحا آ رہا ہے ان کا صہیونیوں کا، وہ آ کے دنیا پر ایک نیا عالمی نظام قائم کرے گا، بیت المقدس شریف مسجد اقصیٰ گرائیں گے، وہاں اپنا ٹیمپل بنائیں گے، یہ سارا ڈرامہ اس کے لیے ہو رہا ہے۔